अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग में तस्वीर में आपको खुशामदीद नाज़रीन। आज बशाम में एक धमाका हुआ है, लेकिन इसके साथ साथ इस्लामाबाद में भी एक धमाका हुआ है। ये 6 जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिखा है कि जो जुडिशल अफेयर्स हैं, जो अदालती मामलात हैं, उसमें ISI की मुदाखलत की जो है वो छानबीन की जाए, इसकी इंक्वायरी की जाए और एक जुडिशल कन्वेंशन बुलाया जाए जिसमें जो पाकिस्तान के तमाम जजेस हैं वो ये जो अदालती जो मामलात हैं उसमें एजेंसियों की मुदाखलत के हवाले से जो है वो कोई एक लाहे अमल जो है वो अख्तियार करें, उस पर डिस्कशन भी करें। आज जो इस लेटर में उन्होंने लिखा है, ये बहुत सी चीज़ें सोशल मीडिया पर आ गई होंगी। हम आपको इस व्लॉग में ऐसी चीज़ें बताएंगे जो कि इसमें भी नहीं है, वो चीज़ें जो है आपसे साथ शेयर करेंगे जो कि आपने अभी तक नहीं सुनी होंगी। तो नाज़रीन, ये जो ये ख़त है ये लिखा है 6 जजेस साहिबान ने, जिनका है नाम जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी है, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज रज़ा खान, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ हैं। ये इन जजेस ने ये लेटर लिखा है। जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी के जो अभी फ़ैसला आया है उसकी बात की है कि उन्होंने जो इल्ज़ामात लगाए थे कि जो उस वक्त के DGC थे जनरल फैज़ हमीद, उसको प्रूव नहीं किया गया, उनके इल्ज़ामात को जो है वो उनकी छानबीन नहीं की गई और उन्होंने इल्ज़ामात लगाए थे वो अभी भी उन पर कायम है। और उन्होंने जो है ये कहा कि वो जैसे शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी के इस मुतालबे की हमायत करते हैं कि जो अदालती मामलात हैं इसमें जो ISI की और दीगर इंटेलिजेंस एजेंसियों की जो मुदाखलत है उसकी तहकीकात की जाए। और ये जो है ये पहला मौका है कि इन जजेस साहिबान ने जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी जो है उनकी हमायत की, क्योंकि जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी जब उन्होंने एक तकरीर की थी रावलपिंडी की डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के एक तकरीब में, तो उसमें उन्होंने कहा था कि यहाँ पर जो है वो ISI अपनी मर्ज़ी के बेंच बनवाती है। ये 2018 की बात है, जुलाई में उन्होंने ये बात की थी। उस वक्त यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस साहिबान थे उन्होंने बड़ी नापसंदीदगी ज़ाहिर की थी जस्टिस सिद्दीकी की इस स्पीच पे, लेकिन आज उसको अप्रिशिएट भी किया जा रहा है। और इसमें एक जो दूसरी जो बड़ी बात है कि ये जो जजेस साहिबान हैं जिन 6 के मैंने नाम लिए, इनमें जो गुज़िश्ता एक जो है मई में 2023 में एक ख़त लिखा गया था, इसी किस्म का ख़त था, उसमें जिन जजेस साहिबान के नाम थे वो कुछ 7 जजेस थे, जिसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी थे, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब थे, जस्टिस तारिक जहांगीरी थे, जस्टिस बाबर सत्तार थे, जस्टिस एजाज इसाक खान थे और जस्टिस अरबाब ताहिर थे और जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ थी। ये जो ख़त लिखा गया है इसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब उनका नाम शामिल नहीं है। यानी कि अगर हम देखें तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं, जो कि पहले 7 जजेस जो है उनका एक मुत्तफ़िका एक राय थी, उनमें एक जो है वो कम हो गए हैं। जैसे मियां गुल हसन औरंगज़ेब जो है उन्होंने इस लेटर को साइन नहीं किया। आज इमरान खान की जब अपील जो थी साइफर केस की, उसकी समाअत हो रही थी, तो उस वक्त जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने कहा कि हमें जाना है सुप्रीम कोर्ट एक ज़रूरी काम से, तो हम आज ये केस नहीं सुनेंगे। तो जस्टिस जो हैं चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब आज वो सुप्रीम कोर्ट गए हैं और जो हमारे ज़राए उन्होंने यही बताया कि जो ये ख़त लिखा गया था इसी हवाले से उनको चीफ जस्टिस जो है उन्होंने उनसे मुलाकात की थी। ये जो ख़त है इसकी तारीख़ है 25 मार्च और ये आज जो है वो वहाँ पर चीफ जस्टिस जो है उनके सामने पेश किया गया है, चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के सामने। और इस ख़त में जो है वो लिखा गया है कि कुछ इंसिडेंट्स जो हैं उनकी निशानदही की गई है कि किस तरह से जो है वो अभी भी इंटेलिजेंस एजेंसी जो है वो अदलिया के मामलात में मुदाखलत कर रही हैं। इनमें जो है सबसे पहले टेरियान वाइट का जो केस है उसके हवाले से लिखा गया है कि जब इमरान खान की जो मुबैना बेटी हैं उनके हवाले से एक दरख्वास्त जो है वो एक शहरी ने फ़ाइल की थी, मोहम्मद साजिद ने, तो उस वक्त जो है वो ISI के जो ऑपरेटिव हैं वो उन्होंने प्रेशराइज़ किया जजेस को, उनके फ्रेंड्स और अहल खाना के तवस्सुत से, और सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी जो है उसमें उनमें पैदा हुई। और उन्होंने ये भी लिखा कि इस प्रेशर की वजह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो एक जज हैं उनको हाई ब्लड प्रेशर की जो हुआ और वो उनको हस्पताल एडमिट होना पड़ा। और ये मामला जो है उसमें कहते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उनको भी ये बताया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनको भी ये मामला बताया गया। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने बताया कि उनकी बात हो गई है DGC ऑफ ISI से और उन्होंने यकीन दहानी कराई कि आइंदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के किसी जज को जो है वो अप्रोच नहीं करेगा ISI का कोई बंदा।
اور لیکن یہ کہا گیا کہ یہ ایسا جو یقین دہانی کرائی گئی تھی اس پر جو ہے وہ عمل درآمد نہیں ہوا، اور ابھی تک جو ہے وہ ان کی جو مداخلت ہے انٹیلیجنس کے اہلکاروں کی وہ جاری ہے۔ اور پھر اس میں مئی 2023 کا ایک واقعے کا ذکر ہے جس میں لکھا ہے کہ جج آف جو برادر ان لا آف جج آف آئی او سی جو ہے ہی واز ابڈکٹیڈ بائی آرمڈ مین، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ان کو بھی آئی ایس آئی جو ہے انہوں نے اٹھایا گیا۔ یہ جسٹس محسن اختر کیانی ہیں ان کے بہنوئی کا ذکر کیا گیا ہے کہ ان کو جو ہے وہ اٹھایا گیا تھا، اور آگے انہوں نے یہ بھی لکھا کہ ڈیورنگ ہز کنفائنمنٹ ہی واز ایڈمنسٹریڈ الیکٹرک شاک، ان کو بجلی کے جھٹکے لگائے گئے اور ان کو مجبور کیا گیا کہ وہ جو ابڈکٹرز ہیں اغواکار ہیں ان کی ہدایت پر ایک بیان ریکارڈ کرائیں، اور اس جھوٹے بیان کے بعد جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج ہیں ان کے خلاف ایک ریفرنس جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں فائل کیا گیا، اور جس وقت ریفرنس فائل ہوا تو اس پہ ایک میڈیا کیمپین بھی چلائی گئی تاکہ جج جو ہیں ان کو مجبور کیا جائے کہ وہ ریزائن کریں۔ پھر اس میں ایک اور جو ہے وہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کا ذکر کیا گیا ہے کہ ان کو جو ہے ہراساں کیا گیا، ان کے گھر کے باہر جو ہے وہ کریکرز وغیرہ جو ہے وہ پھینکے گئے، اور انہوں نے جب یہ بات بتائی اسلام آباد ہائی کورٹ ایڈمنسٹریشن کو تو بجائے اس کے کہ اس کی چھان بین کی جاتی ان کو واپس بھجوا دیا گیا جو ان کا پیرنٹ ڈپارٹمنٹ تھا یعنی کہ لاہور ہائی کورٹ، اور ابھی وہ جو ہے بہاولپور میں وہ تعینات ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں ایک اور جو چیز لکھی ہے کہ جو کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ جو ہے وہ چل رہی تھی، کچھ ہائی آفیشلز جو ہیں جس میں ڈپٹی کمشنر تھے اور ایس ایس پی تھے، تو اس دوران بھی جو ہے وہ جوڈیشل جو پروسیڈنگ تھی اس میں انٹرفیئر کیا گیا، اور ججز کو جو ہے وہ اپروچ کیا گیا، پریشرائز کیا گیا انٹیلیجنس ایجنسیز نے، اور یہ کہا گیا کہ آپ اس طرح سے نہ کریں۔ لیکن جو یہ پروسیڈنگ چل رہی تھی، یہ جسٹس بابر ستار تھے وہ اس کو دیکھ رہے تھے، اور انہوں نے سزائیں سنائی تھیں ڈپٹی کمشنر کو بھی اور ایس ایس پی کو بھی۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی لکھا کہ ایک ملاقات ہوئی تھی جو سابق چیف جسٹس ہیں ان کے ساتھ جو ججز ہیں ان کی، اور اس میں جسٹس اعجاز الاحسن بھی تھے، اور ان کو بھی یہ بتایا گیا تھا کہ جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ انٹرفیئر کر رہی ہیں عدالتی معاملات میں۔ پھر ایک اور جو ہے وہ ذکر کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کا جن کے گھر سے جو ہے وہ کیمرہ نکلا تھا، انہوں نے بتایا کہ ایک کیمرہ جو ہے وہ ڈرائنگ روم میں تھا اور دوسرا کیمرہ جو ہے وہ ماسٹر بیڈ روم میں تھا۔ جج کا نام نہیں لکھا گیا، لیکن ہمیں ذرائع نے بتایا کہ یہ جسٹس طارق محمود جہانگیری ہیں جن کے گھر سے یہ کیمرے نکلے، اور یہ بھی بتایا گیا کہ یہ جو کیمرے نکلے تھے ان کے ساتھ سمس بھی تھیں، ایک پورا ایک نظام تھا جس میں یہ جو ان کی ویڈیو ریکارڈ ہو رہی تھی وہ کہیں نہ کہیں پہ ٹرانسمٹ بھی ہو رہی تھی، اور کوئی دوسرا بندہ بھی اس کو ریکارڈ کر رہا تھا۔ اور اس میں کہا کہ یہ میٹر جو ہے وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں ان کو بتایا گیا، لیکن ابھی تک جو ہے یہ اس کا تعین نہیں ہو سکا یہ کیمرے کس نے لگائے تھے۔ اور انہوں نے پھر ایک اور بھی لکھا کہ جو 12 فروری کو بھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز ہیں انہوں نے ایک خط لکھا ہے چیف جسٹس کو، اور کہا کہ ایک فل کورٹ میٹنگ جو ہے وہ کی جائے تاکہ اس معاملے کو جو ہے وہ دیکھا جائے، لیکن ابھی تک وہ میٹنگ بھی نہیں ہوئی۔ اور انہوں نے یہ لکھا کہ جو ابھی تک جو واقعات ہوئے ہیں اس سے لگتا ہے کہ ہماری جو جوڈیشل ہسٹری ہے اس میں یہ چیزیں جو باہر سے اثر انداز ہوتے ہیں، جو خارجی عوامل ہیں وہ اس کی جو آزادی ہے اس پر اثر انداز ہوتے ہیں اور ابھی بھی ہو رہے ہیں، اور اس کو جو ہے وہ ہمیں اس کو روکنا چاہیے، اور اس حوالے سے جو ہے ایک واضح جو ہے وہ کورس جو ہے وہ اڈاپٹ کرنا چاہیے۔ اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو ججز کا کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس میں یہ بات نہیں ہے کہ وہ کیسے اپنے اگر کوئی ان کو پریشرائز کرتا ہے، ان کو ہراساں کرتا ہے تو وہ اس کا کوئی فورم نہیں دیا گیا کہ وہ کیسے اپنی داد رسی کریں۔ تو انہوں نے اس وجہ سے یہ لکھا کہ جو ہر بندہ جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرح بہادر نہیں ہوتا، اور ہر بندے کی جو قسمت ہے وہ جسٹس شوکت صدیقی کی طرح نہیں ہوتی کہ وہ بحال ہو جائیں۔ تو اس وجہ سے ایک جوڈیشل کنونشن جو ہے وہ بلایا جائے، اور اس جوڈیشل کنونشن میں جو ہے وہ ججز جو ہے وہ پاکستان کے مختلف عدالتوں کے ججز جو ہیں وہ آئیں، اور یہ جو عدلیہ کی جو آزادی ہے، جو عدالتی معاملات میں مداخلت ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کی، ان کو روکنے کے لیے کوئی واضح لائحہ عمل اختیار کیا جائے تاکہ آئندہ اس قسم کی جو ہے وہ چیزیں نہ ہوں اور ججز جو ہے وہ آزادانہ طور پر اپنا کام کر سکیں۔ یہ نہ یہ پہلا جو ہے یہ لیٹر نہیں ہے، اس سے پہلے بھی جو ہے وہ اس طرح کے لیٹر جو ہیں وہ لکھے جا چکے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جیسا بہت سے جو ہے وہ حلقوں میں یہ بات چل رہی ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ گروپنگ ہے، اور اس کی بہت سی وجوہات ہیں، لیکن ایک جو میں بطور کورٹ رپورٹر جو میں نے فیل کی
جب جسٹس عامر فاروق جو ہیں جب ان کی یہاں پر اسلام آباد میں وہ جج بنے تھے تو جسٹس محسن اختر کیانی اس وقت جو تھے وہ ابھی جج نہیں بنے تھے، وہ بار کے صدر تھے، اور اس وقت جو اسلام آباد کے جو لوکل وکلا تھے انہوں نے ان کو انسسٹ کیا کہ آپ اس پہ ریئیکشن دیں۔ تو جس دن ان کی جسٹس عامر فاروق ان کی اوٹ ٹیکنگ تھی، اس دن اسلام آباد کی جو بار تھی، ہائی کورٹ بار تھی، وہاں پر کالے جھنڈے جو ہے وہ لہرائے گئے تھے، اور وکلا کو کہا گیا تھا کہ آپ کالی پٹیاں باندھ کر عدالتوں میں بازوؤں پہ کالی پٹی باندھ کے عدالتوں میں پیش ہوں تاکہ اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کریں۔ پر اب دیکھتے ہیں بال قاضی فائز عیسیٰ کے کورٹ میں ہے کہ وہ اس حوالے سے کیا فیصلہ لیتے ہیں۔ آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اب تک کے لیے ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔